علی مولا اس شہید بزرگوار کا کلام ہے، مالک ان کے درجات مزید سے مزید بلند فرمائے. ہاں جب خدا کو پکارا ہی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ جب خدا کو پکارا لی. ایسے نہیں، کس بات کا ڈر ہے مولا کے ماننے والوں کو؟ جب علی آ گئے. بھائی میں پڑھوں گا نہیں جب تک پیچھے والے بھی نہیں میرے ساتھ پڑھیں گے. ہاں جب خدا کو، جس کے یہ ایمان عقیدہ ہے وہ پڑھے صرف، جس کے نہیں ہے وہ اس کی مرضی. جب علی آ گئے زندگی بندگی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، روشنی آ گئی آ گئی آ گئی جب خدا کو پکارا ہے. مرحبا مرحبا. ہاں جب علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی. شیر سنیے اس شہید کی جانب سے کہ موت بچ کے جاتی نہیں. علی مولا موت کے محبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت کا کیا خطر، موت کا کیا خطر، موت سے کیا حذر، کیسا ڈر. ارے اس سے بچنا بھی کیا، آ گئی جب خدا کو پکارا ہے. آپ کی باری ہے. جب علی آ گئے اور تیری مسند، تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا، نائب مصطفیٰ مظہر کبریا، منزلت میں تیری کیا کمی. پھر کیوں نہ حاضری یاری یاری یاری. ہاں جب خدا کو پکارا لی، ہاں جب علی آ گئے زندگی آ گئی.